السلام علیکم ناظرین، الرٹ نیوز کی سکرین سے آج ہم آپ کو آگاہ کریں گے کہ بہاول نگر محکمہ ہیلتھ جو ہے وہ صحت سہولیات دینے میں ناکام رہا ہے۔ تو ناظرین، اس خبر کی تفصیل جاننے سے پہلے الرٹ نیوز کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ناظرین، پاکستان کے بڑے نشریاتی ادارے نے بہاول نگر ہیلتھ اتھارٹی کی ناقص کارکردگی کی رپورٹ جو ہے آج پبلش کر دی ہے، اور یہ رپورٹ لاہور محکمہ ہیلتھ پنجاب کی جانب سے جاری کی گئی، جسے دنیا نیوز پیپر نے آج ایک بڑی خبر کی صورت میں پیش کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ ناکامی بہاول نگر ہیلتھ اتھارٹی کی نہیں بلکہ یہ ناکامی جو ہے یہ حکومت کی ناکامی بنے گی، پنجاب گورنمنٹ کی ناکامی بنے گی، کہ جن کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے جو ہے بہاول نگر ایک بہت بڑا ضلع ہے، 25 لاکھ سے زائد آبادی والا ضلع جو ہے، جو ایک جس کے شہری ٹیکس پیئر بھی ہیں اور ان کو علاج کی جو سہولیات ہیں وہ نہیں مل رہے ہیں۔ تو ناظرین، محکمہ صحت پنجاب کے تمام اضلاع کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ کے اگست کی کارکردگی رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ٹوبا ٹیکسنگ صحت کی سہولیات فراہم کرنے میں سر فہرست رہا، جبکہ بہاول نگر اور راولپنڈی تمام اضلاع میں سے آخری نمبر پر ہیں، کہ لاہور 31 میں سے چھٹی پوزیشن پر آ گیا۔ رپورٹ کے مطابق محکمہ صحت ہیلتھ ریفارم روڈ میپ کے مطابق لاہور کے 6 رورل ہیلتھ سینٹر، 37 بنیادی مراکز صحت اور 9 تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتالوں میں صحت کی سہولیات کو تسلی بخش قرار دے دیا، جس سے اس کی جو ہے پوزیشن وہ کچھ بہتر ہوئی ہے۔ ہیلتھ ریفارم روڈ میپ میں جو ہے وہ زچہ بچہ کی صحت کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے، ادویات کا جائزہ اس میں شامل ہوتا ہے، عملے کا جو اخلاق ہے، عملے کے بر وقت ڈیوٹیوں پہ پہنچنا یہ اس میں شامل ہوتا ہے، خون کی کمی کی دستیابی اس کو جانچا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپریشن تھیٹر کے جو سسٹم کو وہ چیک کیا جاتا ہے۔ یہ وہ تمام طریقے ہیں جن کو مانیٹر کرنے کے بعد ایک باضابطہ رپورٹ جاری کی جاتی ہے پنجاب کے 36 کے 36 اضلاع کو، اور اس میں پھر کارکردگی وائز ان کو نمبر الاٹ کیے جاتے ہیں کہ پہلے، دوسرے، تیسرے، چوتھے، پانچویں، 36 نمبر تک کون کس نے کیا کیا۔ تو ناظرین، اس حوالے سے بہاول نگر ہیلتھ اتھارٹی جو ہے وہ آخری نمبروں پر ہے، اور اس کی جو ہے صحت کی سہولیات فراہم کرنے کی جو پوزیشن ہے وہ انتہائی کمزور بتائی گئی ہے۔ ناظرین، اگر آپ خاص کر بہاول نگر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کا وزٹ کریں، جو کہ بڑا ہاسپٹل ہے، تمام ضلع بھر سے وہاں پہ مریض لائے جاتے ہیں، گیٹ میں انٹری کے ساتھ ہی ایک شاندار بیریئر اور ایک بہت بڑی عالیشان بلڈنگ جو ہے وہ آپ کی منتظر ہوگی، اور آپ اندر جاتے ہی آپ کو ایسے محسوس ہوگا جیسے آپ کسی جدید اور بہت بڑے میڈیکل کمپلیکس میں آ گئے ہیں، لیکن جیسے آپ ایمرجنسی میں پہنچتے ہیں وہاں آپ کو جو ہے وائٹ گاؤن پہنے ڈاکٹر، لیڈی ڈاکٹر، پیرامیڈیکلس اور اس کے علاوہ جو ہے نرسز کی ایک بہت بڑی تعداد نظر آتی ہے، وہاں پر آپ کو مریض بہت بڑی تعداد میں نظر آئیں گے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ذہن میں ایک بات آتا ہے کہ بہاول نگر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جو ہے وہ بہت فنکشنل ہے اور اس کی جو بلڈنگ ہے بڑی شاندار ہے، لیکن جو صورتحال جو ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ ایمرجنسی میں سرنج تک نہیں ہوتی، اور اس کے علاوہ مائنر قسم کے علاج یہاں پہ کیے جاتے ہیں، باقی اگر کوئی تھوڑا سا بھی تشویشناک حالت میں پیشنٹ آتا ہے تو اسے بہاول پور یا لاہور کے لیے ریفر کر دیا جاتا ہے۔ جس کی مثال میں آپ کو یوں دوں گا کہ مشینیں خراب ہیں، الٹرا ساؤنڈ جو ہے، الٹرا ساؤنڈ ایمرجنسی میں الٹرا ساؤنڈ نہیں ہے، ایمرجنسی کے بی پی اپرینڈس جو ہیں وہ اکثر خراب رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر ہم وارڈوں کی بات کریں تو وارڈوں کی صورتحال بھی کوئی زیادہ تسلی بخش نہیں ہے، گائنی کو لے کے کافی شکایات ہیں، اس کے ساتھ جو ہے خاص طور پہ جو سٹ اسکین مشین ہے وہ عرصہ دراز سے خراب پڑی ہوئی ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہم مقامی لوگ یہاں پر دیکھتے ہیں، اسے وزٹ کرتے ہیں،
हमारे सामने शिकायत गुजरते हैं, लेकिन ज़िला भर की सूरत हाल, ज़िला भर में जो है RIC हैं, तहसील हेड क्वार्टर हैं, BHU हैं, बहुत बड़ा नेटवर्क है बावल नगर हेल्थ अथॉरिटी का। ये जो रिपोर्ट मुरतब की गई है ये ज़िला भर के तमाम हस्पतालों, BHU, RHC और तमाम मेडिकल सेंटर और डिस्पेंसरीज की जो ये रिपोर्ट है, और इसमें वाजह तौर पर बता दिया गया है कि बहावल नगर डिस्ट्रिक्ट जो है वो मकामी अब लोगों को सेहत की सहूलियात फराहम करने में इंतहाई सुस्त रवि का शिकार है। इसका ज़िम्मेदार कौन है, ये कौन अब इसकी वजह है इस इतनी गैर जिम्मेदारी की? क्या अद्वियात फराहम नहीं की जा रही, डॉक्टरों की कमी है, स्टाफ की कमी है, तो कोई पिक एंड ड्रॉप जो है गाड़ियों पे आने जाने पे अद्वियात बरवक़्त पहुंचाई नहीं जाती, अब क्या मामलात हैं? ये तो रिपोर्ट की जो तफसील है उसमें ही होगा। अब लेकिन बावल नगर हेल्थ अथॉरिटी पर नज़रें जम गई हैं पंजाब हुकूमत की इस रिपोर्ट के शाया होने के बाद। अब इनको काम करना होगा, काम करके दिखाना होगा, और बहावल नगर में जो है वो इलाज की सहूलियात को बेहतर से बेहतरीन बनाना होगा। नाज़रीन, आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी, इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। वस्सलाम।